खुदावन यीशु मसीह के खूबसूरत और मुहीब और आला नाम में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। और आइए खूबसूरत खुदा के लिए खूबसूरत तालियां बजाएं जोरदार। और याद रखें कि जिसके अंदर जोश नहीं है वो बंदा मुर्दा है। सच है। जो मुर्दा है वो हरकत नहीं करेगा, लेकिन जिसके अंदर जोश है, जोश, ललकार और गर्ज, ये चीज साबित करती है कि वो जिंदा है। आमीन। आइए मेरे साथ बाइबल मुकद्दस को खोलिए और यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा उसका पहला बाब और उसकी आप मेरे साथ बाद में आइए मेरे साथ निकालें। यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा पहला बाब और उसकी 12वीं आयत। मैंने उस आवाज देने वाले को देखने के लिए मुंह फेरा जिसने मुझसे कहा था कि फिरकर सोने के 7 चिरागदान देखे और उन चिरागदानों के बीच में आदम ज़ादा सा एक शख्स देखा जो पांव तक का जामा पहने और सोने का सीना पर बंधे हुए था और उसका सर और बाल सफेद ऊन बल्कि बर्फ की मानित सफेद थे। उसकी आंखें आग के शोला की मानी थी और उसके पांव उस खालस पीतल के से थे जो भट्टी में तपाया गया हो और उसकी आवाज जोर के पानी की सी थी। उसके दाहिने हाथ में 7 सितारे थे। उसके मुंह में से एक 2धारी तेज तलवार निकलती थी। उसका चेहरा ऐसा चमकता था जैसे तेजी के वक्त आफताब। जब मैंने उसे देखा तो उसके पांव में मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ न कर, मैं अव्वल और आखिर और जिंदा हूँ। मैं मर गया था और देख अब तलाबाद जिंदा रहूंगा और मौत और आलम की कुंजियां अब मेरे पास। कलाम मुकद्दस का पढ़ा जाना हम सबों के लिए बरकत है। सब तशरीफ थोड़ी देर के लिए हम इस बात के ऊपर गौर करना चाहते हैं। आज का जो हमारा उन्वान, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा ही सेंसिटिव और बड़ा ही आम है और ये आज से समझ लें कि आपका जो क्रिसमस है ये स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो इसको हम नए साल तक लेकर और इसको आपने बड़े ध्यान के साथ, बड़े तवज्जो के साथ सुनना है ताकि आप खुदा के कलाम की सच्चाइयों से वाकिफ हो सके और खुदा से वाकिफ हो सके। और आज जिस बात के ऊपर आज हम थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे वो है then when was God creation। फिर खुदा किस तरह खलक किया गया। फिर खुदा खलक किया गया। Then when was God creation। फिर खुदा किस तरह खलक किया गया। तो इस कायनात के अंदर ये जितनी भी आपको कायनात की चीजें नजर आती हैं ये सारी क्रिएशन है। जमीन, चांद, सितारे, आसमान, जमीन, सितारे, पहाड़, समुंदर, हर चीज जो कायनात के अंदर आप देखते हैं, इवन के आप जो बैठे हैं आप खुदा की क्रिएशन है, तख्लीक है, आप मखलूक हैं। तो खुदा किस तरह खलक किया गया। और मैं आज आपसे पूछना चाहता हूं कि बाइबल मुकद्दस का आगाज कौन से लफ्ज से शुरू होता है। खुदा। क्या लिखा हुआ है। खुदा ने इब्तदा में बोले खुदा ने इब्तदा में जमीन और आसमान को पैदा किया। जमीन और आसमान और बाकी हर चीज की सीवी मौजूद है, बायोडाटा मौजूद है,
لیکن خدا کا اس بائبل مقدس کے اندر بایو ڈیٹا ملتا نہیں ہے. اس کو کس نے پیدا کیا یہ ہم ذہن پکڑ کر بیٹھ سکتے ہیں. خدا کو کس نے تخلیق کیا، یا خدا اگر خدا تخلیق ہوا ہے تو پھر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں تو پھر ایک اور بھی خدا ہے جس کو اس نے تخلیق کیا. اور جب خدا کو تخلیق کر رہا ہے تو دو پرسنالٹیاں ہمیں آسمان کے اوپر نظر آتی ہیں. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ خدا کو کس نے خلق کیا؟ اور آج لوگ جو نہیں پہنچ سکے وہ اس میسج سے محروم رہیں گے، اس برکت سے. اور ہر روز ہر اتوار وہ برکت نہیں ہوتی، ہر دفعہ خدا مختلف انسان کو، اور ہر میسج کے اندر خدا نے بلیسنگ برکت رکھی. تو یہاں مکاشفہ کی کتاب کے اندر یوحنا عارف نے خدا کی شخصیات کے 7 پہلوؤں والی جلالی حصے کو دیکھا. کتنے حصے؟ 7. اور ان 7 خدا کی شخصیات کے 7 پہلو، 7 حصے اور جلالی حصے، اس کے اوپر یوحنا نے آسمان کے اوپر بڑے واضح طور پر اس کے پہلو دیکھے ہیں خدا کے. اور سب سے پہلے پہلو کے اوپر غور کریں گے اور اس کے بعد خدا کی کریشن کے اوپر کہ خدا کس طرح خلق ہوا، اس کو ہم ساتھ لے کر چلتے جائیں گے تاکہ نئے سال تک اس کو ہم نے کور کرنا. تو بائبل مقدس کے اندر یسوع کی 7 پہلو والی جلالی شخصیات ہیں، یعنی یسوع مسیح کی 7 شخصیات ہمیں نظر آتی ہیں. اس کی روحیں کتنی ہیں؟ ہاں، جیسس خدا کی کتنی روحیں ہیں؟ 7. کتنے چراغدان ہیں؟ 7. کلیسیا زمانے کتنے ہیں؟ 7. اور اس کے بعد ستارے کتنے ہیں؟ 7. تو ہر چیز ہمیں کاملیت کے اندر نظر آتی ہے. اور یہ جو کاملیت یوحنا نے 12ویں باب کے اندر دیکھی ہے وہ بڑی خاص و خاص ہے کہ آسمان کے اوپر اس کی لوکیشن کچھ اور ہے، لیکن زمین کے اوپر اس کی لوکیشن کچھ اور تھی. تو جب وہ بیبی پیدا ہوا، بچہ پیدا ہوا، تو آج اور اس میسج کے دوران آپ کے اتنے کنسیپٹ کلیئر کیے جائیں گے یا ہو جائیں گے جو آپ کے ذہنوں کے اندر گردش کرتے رہتے ہیں. ہر انسان کے ذہن کے اندر ایک سوال اٹھتا ہے، میرے بھی، خدا کے خادموں کے بھی اور ہر ایک کے بھی، کہ خدا نے ہر چیز پیدا کی ہے لیکن خدا کو کس نے پیدا کیا ہے؟ کیا خیال ہے؟ تو خدا کو کس نے پیدا کیا؟ کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں ہماری بہنیں؟ خدا کو کس نے پیدا کیا؟ اب بہت ساری باتیں جو میں آج آپ کو سکھاؤں گا اور بہت ساری باتیں جو پینڈنگ کے اندر ہیں اور بہت ساری باتیں ہیں جو ہم آگے لے کر چلیں گے تاکہ خدا کے بارے میں آپ کو صحیح معلومات آپ تک پہنچے، صحیح مکاشفہ پہنچے، صحیح جو فاؤنڈیشن ہے، بنیاد ہے خدا کے بارے میں. ہزاروں نظریات اس دنیا کے اندر پھرتے ہیں خدا کے بارے میں، اور ہر مذہب کا کوئی نہ کوئی خدا ہے. چاند، ستارے، پہاڑ، ہر چیز، اور ہمارے پڑوسی جو ملک ہے اس کے تو خدا جو ہے، یہ جو کیلے کا درخت ہے یہ بھی ان کا خدا ہے، درخت بھی ان کے خدا ہیں، پتھر بھی ان کے خدا ہیں، ہر چیز ان کی خدا ہے.
لیکن یہ تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ انسان نے گھڑ کر جو خدا بنایا ہے وہ کریشن ہے. کیا خیال ہے؟ میں یہاں بت بنا کر آپ کے سامنے رکھ دوں، جس طرح ہارون نے بت بنا کر اسرائیل کے سامنے رکھا اور اس کی پرستش کرنے لگے. خدا وہ ہے جس کی عبادت کی جائے اور جس کی پرستش کی جائے. اور جو بتوں کے سامنے لوگ جھکتے ہیں انسان کی اپنی ہاتھ کی کاریگری ہے. تو کیا وہ خدا ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ تو ہم انہیں کیوں پوچھتے ہیں؟ چرچوں کے اندر بت ہیں، مقدس لوگوں کے تشبیہات اور صورتیں بنا کر چرچوں کے اندر رکھی گئی ہیں. کیا وہ خدا ہیں یا نہیں؟ ایکٹروں کی تصویریں چرچوں کے اندر لگی ہیں جو انتہائی جو فلمیں بناتے ہیں ان کی چرچوں کے اندر تصویریں ہیں. جو برین تھا جس نے جیسس بنائی مووی، وہ ایک جسمانی ٹوٹل آدمی ہے. اور ان بیچاروں نے جنہوں نے کریکٹر ادا کیا ہے دی پیشن آف جیسس کرائسٹ جو فلم آئی، اس کے اندر جس نے یسوع مسیح کا کردار ادا کیا، لوگ اسے مسیح سمجھتے ہیں اور اپنے چرچوں کے اندر تصویریں لگائی ہیں. کیا وہ خدا ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ اور وہ بیچارے جتنے مسیح کا کردار ادا کرتے ہیں وہ آگے ہاتھ جوڑتے ہیں کہ ہم مسیح نہیں ہیں، ہماری پرستش نہ کریں، ہماری تصویریں اپنے چرچوں کے اندر لگائیں، ہم جیسس نہیں ہیں، ہم جیسس کا کردار ادا کرتے ہیں. بس ایک رول ہے، پیسوں کے لیے وہ کرتے ہیں. تو جو کریشن ہے، خدا کس طرح خلق کیا گیا، یہ بہت مشکل ہے بتانا. لوگ سر پکڑ لیتے ہیں سر، اور اس جماعت کے اندر بھی لوگ سر پکڑ لیتے ہیں. یہ بھی ہمارا دعویٰ ہے کہ یہ ایسا کیسے ممکن ہے. لیکن آج اس کی خدا کی جو شخصیات ہے 7 پہلوؤں والی، اس کے اوپر میں آپ کو بتاؤں گا. نمبر 1، یسوع مسیح کی 7 جو پہلو والی جلالی شخصیات ہے. نمبر 1، جب جون نے آسمان کے اوپر دیکھا تو اس کے بال اور اس کا سر کس کنڈیشن کے اندر تھا؟ سفید. بال اور سر کس ٹائپ کا تھا؟ سفید. اور جب وہ زمینی بشریت کے اندر تھا تو اس کے بال کس طرح کے تھے؟ جو آپ جیسس مووی کے اندر جو بڑے بڑے بال دیکھتے ہیں جیسس کے، کیا اس کے بال ہیں تھے یا نہیں؟ بڑے. تو خدا کے بال ہیں یا نہیں؟ اسپرٹ کے بال ہوتے ہیں یا نہیں؟ آپ کی روح کے بال ہیں یا نہیں؟ آپ کے اندر جو اسپرٹ ہے، روح ہے، اس کے بال ہیں یا نہیں؟ بدن کے بال ہوتے ہیں یا اسپرٹ کے بال ہیں؟ تو جب جون نے آسمان کے اوپر ایک جھلک دیکھی 7 شخصیات کی پہلو والی، تو خدا کو دیکھا ڈائریکٹلی اس نے. تو اس نے اس کی سب سے پہلے جب نظر پڑی تخت کے اوپر تو اسے بال نظر آئے. اس کے کون سے بال نظر آئے اور اس کا سر نظر آیا. اور سنیے، نمبر 1 سر اور بال، اور اسی کے اوپر آج ہم رہیں گے. اور جو 6 ہیں خدا نے چاہا تو اس کو ہم آگے بڑھائیں گے. آگے اس کا سر اور اس کے بال کس کی مانی تھے؟ برف کی مانی سفید. اون کی مانی. اور اون جو ہے انتہائی سفید ہوتی ہے، سفید اون کی طرح تھے. اب اس کا مطلب یہ نہیں، مجھے یہ بتائیں اس کے بال آسمان کے اوپر سفید کیوں تھے؟ میں کلر کیوں نہیں لگاتا بالوں کے اوپر؟ اور بہت سارے لوگ ہیں جو کلر کرتے ہیں، بہنیں بھی کرتی ہیں، بھائی بھی کرتے ہیں، سارے جوان ہونے کے لیے. تو کیا وہ بوڑھا ہو گیا خدا آسمان کے اوپر؟ بوڑھا اس وقت ہوتا ہے جب بال سفید ہوتے ہیں. کیا ہمارا خدا آسمان کے اوپر جو تخت کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، جب جون نے دیکھا، یوحنا نے دیکھا، تو اس کے بال بالکل برف کی مانی سفید تھے. اور سفید اس وقت ہوتے ہیں جب زمین کے اوپر بندہ ضعیف ہو جائے، 80-90 سال کا یا 60 سال سے اوپر نکل جائے. اب تو بچے 20 سال یا 25 سال کے بعد ان کے بال سفید ہونا شروع ہوتے ہیں. تو کیا جیسس
आसमान के ऊपर उसके बाल किस कंडीशन के अंदर थे? सफेद और जब जमीन के ऊपर था उसके बाल किस तरह के थे? काले। लेकिन ऊपर क्या था? सफेद ऊपर सफेद क्यों थे? क्या वजह था? उसका सर और उसके बाल ऊन की मानिंद सफेद हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि वो उम्र रसीदा या ज़ईफ है। सुनिए, वो ऐसा इसलिए है, हिकमत, तजर्बा और महारत की वजह से उसके बाल सफेद है। महारत है उसके हाथ के अंदर, उसके हुनर के अंदर महारत है, उसके अंदर महारत है। जब चाहे चीज तख्लीक कर दे, ये महारत है। उसने कहा आसमान बन जा तो आसमान बन गए, उसने कहा जमीन बन जा तो जमीन बन गए, और उसने कहा लाइट बन जा तो रोशनी बन गई। और जब चाहे याद रखे कोई भी चीज तख्लीक कर सकता है, क्योंकि महारत उसके हाथ के अंदर है। और तजर्बा है या नहीं? ठीक है, आपको भी तजर्बा देता है। तजर्बे से मालूम करो कि खुदा की क्या आमीन। जिस बंदे के पास तजर्बा है, और बूढ़े बंदे के पास तजर्बा होता है। और अखरूज की किताब के अंदर लिखा है, जब तू किसी बूढ़े के सामने खड़ा हो, अगर वो आपके सामने बूढ़ा आ जाए तो तुम अपने पांव से उठ खड़ा होना, रिस्पेक्ट करना, क्योंकि उसके पास तजर्बा है। सर, तजर्बे की वजह से, और खुदा ने उसे तजर्बा दिया है, जिंदगी उसकी लंबी की है, इसलिए उसका तजर्बा है। और उसके बाल सफेद हैं। सफेद बालों वालों के सामने उठ खड़ा होना भी। और जब हमारे जो बुजुर्ग हैं, या बुजुर्ग माएँ, या बुजुर्ग जो लोग हैं या भाई हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं, हम उनकी रिस्पेक्ट लोग इसलिए करते हैं कि बूढ़े हैं, बाल सफेद हैं, तजर्बा उनके पास होता है। हिकमत, तजर्बा, महारत की वजह से है, क्योंकि वो अब्दी है, क्योंकि वो अब्दी है। और सुने, जमीन के ऊपर हमारी उम्रें हैं, लेकिन अब्दियत के अंदर उम्र होती नहीं है। और खुदा की कोई भी उम्र नहीं है। खुदा जब से है, मुझे नहीं पता कब से है, लेकिन खुदा जब से है, उस वक्त से उसके बाल सफेद हैं। और यूहन्ना ने जब देखा तो उसके बाल सफेद, पता, जब आदमी ज्यादा बूढ़ा हो जाए तो सफेद से फिर काले होना शुरू हो जाते हैं, पासा पलटता है। तो मैं आपको ये सिखाने जा रहा हूं कि अब्दियत के अंदर, और मैं आपको बता रहा हूं, जो स्पेस के अंदर लोग जाते हैं, 15 साल उनकी उम्र आपसे आगे होती है, कम होती है। आप 15 साल अगर आप नीचे हैं तो 15 साल स्पेस के अंदर चांद के ऊपर जाकर जो बैठ जाता है, वहां उम्रें रुक जाती हैं। और जब खुदा, मुझे ये जबराइल जब आपके सामने आए, मिकाएल, तो बिल्कुल मरियल सा होगा, बूढ़ा सा, और उसने छोटा पकड़ा हो। तो यही फिल्मों के अंदर, ड्रामों के अंदर बच्चे बनाते हैं। तो क्या कहते हैं आप? सर ऐसा नहीं है, स्पिरिट कभी भी बूढ़ी नहीं होती। और आसमान के ऊपर जब हम छठे डायमेंशन के अंदर जाएंगे तो मैं आपको बताना चाहता हूं, वहां 15 से 18 से 25 साल के दरमियान के अंदर हर शख्स होगा। आप 1 साल के होकर मर गए हैं, आप 100 साल के होकर मर गए, लेकिन वहां ऊपर आप जवान हैं, क्योंकि उम्रें नहीं है ऊपर, नीचे उम्र है सर। तो क्या हुआ? क्योंकि वो अब्दी है, और अब्दियत की उम्र की कोई हद नहीं होती। आइए पहली बात की तरफ चलते हैं और उसकी तस्वीर कशी करते हैं, और हम इस बात को मालूम करते हैं कि वो क्या है। दानियल 7वां बाब और उसकी 9वीं आयत की तरफ मुड़ते हैं। आइए निकालें मेरे साथ दानियल की किताब, उसका 7वां बाब और उसकी 9वीं आयत। दानियल उसका 7वां बाब और उसकी 9वीं आयत। मेरे देखते हुए तख्त लगाए गए, कदीम अलयाम बैठ गया। कदीम अलयाम का मतलब पता क्या होता है? इब्तिदा से और कदीम अलयाम, कदीम पुराना है, कदीम से
اور الیام ہمیشہ نہ اس کا کوئی شروع ہے نہ اس کا کوئی آخر ہے. قدیم الیام کا مطلب قدیم سے یا ہمیشہ سے ہے. اس کا لباس برف کی مانی سفید تھا. اس کا لباس برف کی اور اس کے سر کے بال خالص خون کی مانی تھی. جب دانیال نے دیکھا تو اس کے بال کس طرح کے تھے؟ ہاں، خالص اون کی مانی سفید تھے. اور اس کا تخت آگ کے شعلے کی مانی تھا اور اس کے پہیے جلتی آگ کی مانی تھے. اس کے حضور سے ایک آتشی دریا جاری تھا. ہزاروں ہزار اس کی خدمت میں حاضر تھے. تھوڑے لوگ نہیں، کتنے؟ ہزاروں ہزار. ہزاروں ہزار اس کی خدمت میں حاضر تھے اور لاکھوں لاکھ اس کے حضور کھڑے تھے. عدالت ہو رہی تھی اور کتابیں کھولی گئیں. میں دیکھ رہا تھا. دانیال کہتا ہے میں دیکھ رہا تھا. کیا؟ ہاں، اور آگے آپ گھر جا کے پڑھ لینا. دانیال کہتا ہے کہ جب میں نے اسے رویا کے اندر دیکھا تو وہ تخت آسمان کے اوپر لگ گئے اور قدیم الیام اس کے اوپر آ کر بیٹھ گیا. میری ڈائریکٹلی اس کے اوپر دانیال کہتا ہے نظر پڑی بالوں کے اوپر تو اس کے جو بال تھے بالکل سفید اون کی مانی تھی. اور یہ جھلک آج نہیں ہے کہ دانیال نے جب دیکھا اور پرانے نامے کے اندر میں آپ کو بتانا جب یسوع مسیح بشریت کے اندر تھا اور جب پہاڑ کے اوپر گیا تو اس کی پوشاک اور اس کا بدن سفید برف کی مانند ہو گیا. سفید لباس اس کا ہو گیا کیونکہ اصل کنڈیشن اصل فارم اس کی وہ تھی اور اس بدن کے اندر چھپا ہوا تھا. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ آمین. اس لیے دھیان دیں اس بات پر. قدیم زمانے میں پرانے جج ہوتے تھے. پتہ ہے جتنے بھی گورے ہیں انگلش جو جج ہیں جب وہ عدالت کے اندر بیٹھتے ہیں تو وگ لگاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا موویز کے اندر بھی یا ڈراموں کے اندر بھی جو پرانے جج تھے وہ جب جج کرنے کے لیے بیٹھتے تو ان کے بال کس طرح کے تھے؟ وائٹ کلر. اور جو وگ لگاتے وہ جان بوجھ کر وگ لگاتے کیونکہ اس نے ڈیسیجن اور فیصلے کرنے تھے. اس لیے قدیم زمانے میں پرانے جج ہوتے تھے. انگلش جج ایک برف کی سی سفید بالوں والی وگ پہنا کرتے تھے. یوحنا خداوند کے دن میں ہے اور اس نے اسے ایک جج کی حیثیت سے دیکھا. جب جون نے آسمان کے اوپر دیکھا, جب دانیال نے دیکھا اور جب حزقیال نے دیکھا تو اس وقت اپنی پوری فارم کے اندر تھا. کس کنڈیشن کے اندر تھا؟ اس کے سفید بال کس چیز کو ظاہر کر رہے تھے؟ اور اس نے اسے ایک جج کی حیثیت سے دیکھا, نہ کہ کاہن کی حیثیت سے, نہ ایک بادشاہ کی حیثیت سے, اور نہ ایک نبی کی حیثیت سے, اور نہ ایک مناب کی حیثیت سے, بلکہ ایک جج کی حیثیت سے دیکھا. کیونکہ باپ نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کیا ہے. مجھے یہ بتائیں جب حزقیال نے اور دانیال نے دیکھا اس وقت بیٹا تھا یا نہیں؟ اور یہ جو تخت کے اوپر جا کر 7 پہلوں والی شخصیات بیٹھی ہے جا کر, اور یوحنا نے جا کر دیکھا اس کے بال بالکل برف کی مانی سفید تھے. اور جو پہلے سفید بالوں والا بیٹھا ہوتا وہ کون تھا؟ دانیال کے زمانے کے اندر, حزقیال کے زمانے, وہ کون تھا؟ یہ دوسرے ہمارے تسلیسی بھائی ٹھیک کہتے ہیں کہ اوپر 3 پرسنالٹی ہے. کیا چاہ رہے تو کیا جب یوحنا نے دیکھا اور جب دانیال نے دیکھا تو سیم, اور ان کے حوالے آپس میں جڑے ہوئے ہیں. کیا خیال ہے سر؟ بات سمجھا رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں یوحنا 5:22 آیت کے مطابق اب وہ یہاں جج ہے. جب وہ زمین کے اوپر تھا اس کے بال کس طرح کے تھے؟ نہیں, جب وہ زمین کے اوپر تھا بشریت میں تھا اس کے بال
जज कर रहा था, जजमेंट कर रहा था, जज की हैसियत से अदालत करता था। एक औरत का केस आया उसके सामने, उसने कहा ये औरत एंड फेल के ऊपर पकड़ी गई है, तू इसके हक में क्या कहता है? तो अगर तो उसके होते बाल सफेद तो उसने अदालत कर देनी थी, लेकिन उसके बाल जो थे पीचदार पीच कवे की तरह काले थे। गस्ल गस्लात के अंदर याद रखें जो झलक नजर आती है, उसके बाल पीचदार पीच कवे की मारे स्याह थे जमीन के ऊपर, और अदालत नहीं कर सकती। सफेद बाल काले बालों के अंदर वो अदालत नहीं कर सकता था। और उसने कहा जा मैं भी तेरे ऊपर इल्जाम नहीं लगाता, जा आइंदा के बाद गुनाह ना कर, माफ किया उसे। और देखें दानियल और यूहन्ना के हवाले उसे एक साथ जोड़ देते हैं। जब वो कदीम अलयाम आया तो उसके बाल ऊन की मानी सफेद थे, और जब यूहन्ना ने देखने के लिए मुंह फेरा तो उसने उन 7 सोने के चिरागदानों के बीच में आदम ज़ादा सा एक शख्स देखा जिसके सफेद बाल हैं। वो जज है। अब जमीन के ऊपर यीशु मसीह जज नहीं था, लेकिन जब वो तख्त के ऊपर जाकर बैठ गया फिर अपनी पूरी फॉर्म के अंदर था। और मैं आज आपको बताना चाहता हूं, सुने इस बात को, खुदा अदालत नहीं करेगा, क्योंकि अदालत की सारी जिम्मेदारी किसके पास है? बेटे के पास। बेटे के पास है, और खुदा अदालत कर भी नहीं सकता। ये भी मैं आपको बता दूं, आप सर पकड़ेंगे, खुदा अदालत नहीं कर सकता। वजह यह है कि उसने अदालत का सारा काम बेटे के सुपुर्द किया है। खुदा अदालत क्यों नहीं करेगा? क्यों नहीं कर सकता? क्यों नहीं बेटा कर सकता? क्या वजह? इख्तियार है या नहीं? इसलिए अदालत नहीं कर सकता क्योंकि खुदा खून को देखता है। मस्बा के ऊपर, तख्त के ऊपर, कुर्बान खां के ऊपर, आसमान के ऊपर ब्लड है, खून है सर, और वो खून बेऐब भरेगा। जब उसे देखता है ऑटोमेटिक याद रखे वो पीछे हटता है और आगे वकील को कर देता है, मुद्दई को कर देता है। लेकिन जब तक तू मुद्दई के साथ है रास्ते में सुलह कर ली, और जब तू जज के पास जाएगा वो तुझे छोड़ेगा नहीं, जज नहीं छोड़ता। मुद्दई जो है इससे सुलह कर ली, और मुद्दई यीशु मसीह है। और देखें ऊपर वो जज है, और वो जज अपने सीने पर सीना बंधे हुए था, और वो अपने सुनहरी खालिस और मुकद्दस और शिफाफ सीना बंद के साथ खड़ा था, जो उसकी रास्तबाजी के कामों को जाहिर कर रहा था। समझाइए। लेकिन जब वो जमीन के ऊपर था, ऊपर उसने कौन सी कंडीशन देखी है? सीने के ऊपर सीना बंद, जो फैसले करते हैं सर, जो डिसीजन करते हैं, अब वो उस कंडीशन के अंदर है। लेकिन जमीन के ऊपर यीशु मसीह ने कभी भी सीना बंद नहीं किया, सीना बंद नहीं किया, बल्कि कमर बंद की। क्या किया सर? कमर खिदमत कराने वाला, खिदमत करने वाला, सॉरी खिदमत करने वाला था यीशु मसीह, कराने वाला नहीं था। मैं इसलिए आया हूं कि खिदमत करूं, खिदमत कराऊं नहीं। पादरी साहब है, बैग नहीं पकड़ सकता अपना, बैग नहीं पकड़ सकता अपना। बैग पकड़ने के लिए 2-3 बंदे उसे चाहिए। पादरी साहब चल रहे हैं और 3-4 बंदों ने बैग पकड़ा हुआ है, तो ये बड़ी अजीब सी बात है। मुझे ये बताएं, खुदा के जो बाल किस बात की अलामत है? जब जॉन ने पहलू की शख्सियत देखी, अब खुदा जो था ये जज है ऊपर, यीशु मसीह डिसीजन करने वाला, फैसले करने वाला है, लेकिन जमीन के ऊपर वो फैसले नहीं कर सकता था। जब वो मरियम के बातन के अंदर आया, इस ताल्लुक से भी बात करते हैं। मुझे ये बताएं, मसीह की आपको समझ आई कि उसके बाद जमीन के ऊपर काले थे और आसमान के ऊपर जी। मुझे ये बताएं, ये जो दुल्हन बैठी है इसके बाल जमीन के ऊपर कैसे हैं और आसमान के ऊपर कैसे हैं? सुनहरे कहाँ लिखा हुआ?
نہیں ریفرنس برادر کی کوڈ نہیں, ریفرنس کہاں لکھا ہوگا؟ اگر آپ کے بال زمین کے اوپر کالے, یسوع مسیح کے زمین کے اوپر بال کالے, آسمان کے اوپر یسوع مسیح کے بال سفید, اور آپ کے زمین کے اوپر کالے, لیکن آسمان کے اوپر ہمارے بال کس طرح کے ہوں گے؟ کیا کہتے ہیں؟ یہ ریفرنس نکالیں, غزل و غزلات 7واں باب 5. جلدی سے ذرا پڑھیں ذرا. غزل و غزلات اس کا 7واں باب اور اس کی 5ویں آیت. جس نے نکال دیا جلدی سے ذرا. پھر بات آپ کے سمجھا رہی ہے؟ آمین. تیرا سر تجھ پر کرمل کی مانی ہے, اور تیرے سر کے بال 5ویں آیت سے, اور تیرے سر کے بال ارغوانی ہیں, اور تیرے سر کے بال رغوانی ہیں. آمین. بادشاہ تیری زلفوں میں اسیر ہے. بادشاہ تیری زلفوں میں اسیر ہے. پتہ ہے ارغوانی رنگ کون سا ہوتا ہے؟ ہیکل کے اندر جو پردے لگائے گئے ان کا رنگ کس طرح کا تھا؟ نہیں, ارغوانی تھا. کچھ ارغوانی تھا اور کچھ اور کلر کا تھا, لیکن ارغوانی رنگ کس چیز کو ظاہر کر رہے ہیں؟ ہاں نہیں, بلو نہیں. پتہ ہے جہاں گھاس ہری ہے اوپر والی گھاس بھی نیلی ہے. یہ بھی میں آپ کو اسٹڈی کروا دوں گا. آسمان کے اوپر جو گھاس ہوگی وہ نیلی ہے, زمین کے اوپر جو ہے یہ ہری ہے. آپ کے بال سر کے جو ہیں یہ کالے ہیں, لیکن اوپر نہیں, سفید نہیں. سفید تو جیسس کے تھے, وہ تو جج تھا, اس لیے آپ کے سفید آپ ججمنٹ نہیں کر سکتے. عدالت کرنا ہمارا کام ہی نہیں, اور خدا نے بھی عدالت کا کام چھوڑ دیا, بیٹے کی سپرد کر دی. ارغوانی رنگ سرخ رنگ ہے, اور دلہن کے بال جو ہیں آسمان کے اوپر سرخ ہے, اور سرخ زندگی کی علامت ہے. میں اس لیے آپ کے وہ زندگی پائے اور سرخ کے ساتھ پائے. خدا نے سر آپ کو زندگی دی, اور بال آپ کے کس چیز کو ظاہر کر رہے تھے؟ خدا نے آپ کو زندگی دی ہے. اور کوئی بندہ چاچے کی طرح میتھی لگا کر نہ آ جائے کہ میرے جو ہیں ابھی بال جو ہیں یہ سرخ ہیں. تو بہنیں بھی اگلی بار بال سرخ نہ کر کے آ جائیں, دوپٹے سرخ لے لیں, کوئی مسئلہ نہیں. آپ کے بال آسمان کے اوپر کس رنگ کے ہیں؟ سرخ رنگ کے. اور پتہ ہے دلہن کا جو بستر ہے یہاں آپ کے رنگ برنگ کے ہیں, لیکن آسمان کے اوپر آپ کا جو بسترے کا رنگ ہے, بسترے کا رنگ رضائی کا, وہ ہے سبز. اور سبز رنگ زندگی کی علامت. آمین. وہاں آپ کو خدا نے زندگی دی ہے. آمین. آمین. یہاں تک سمجھ آئے گی؟ اتنا کافی ہے, آگے بڑھے. تگڑے میسج کی طرف نہیں آئے کہ خدا کو کس نے خلق کیا. Then when was God creation? پھر خدا کس طرح خلق ہوا, اور اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی. کس طرح ہوئی؟ اس طرح آپ بتا نہیں سکتے. یہ بتانا یہاں آپ کے ہاتھ آ جائیں گے کہ اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی, اور اس طرح بتا نہیں سکتے. پھر کس طرح خدا خلق ہوا یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی آپ بتا ہی نہیں سکتے. آپ کو بتانے کے لیے سر سٹڈی چاہیے, زور چاہیے. تو خدا نے چاہا تو اگلی بار اس کو ہم آگے لے کر چلیں گے, اور اگلی بار جون نے جو ہی اس کے سر کے بال دیکھے ایٹومیٹک دوسری چیز کے اوپر اس کی نظر پڑی, اور وہ تھی اس کی آنکھیں. اور اب زمین کے اوپر جو آنکھیں تھی وہ کنڈیشن نہیں تھی, اوپر جب گیا تو اس کی آنکھیں یاد رکھیں
आग की शोले की मारी। आमीन क्यों आग की शोले की मारी? गुस्सा था। ये खुदा ने चाहा, आंखें अगली बार खुदा ने चाहा तो इसके ऊपर हम गौर करेंगे और उसको भी साथ लेकर चलेंगे कि खुदा की जो गरज की आवाज है इसके अंदर क्या है और खुदा किस तरह खलक किया गया, इसको साथ लेकर जाए। लेकिन 7 पहलों वाली शख्सियत जो उसने आसमान के ऊपर उसके पार्ट्स देखे, हिस्से देखे, वो आपके सामने रखूंगा ताकि आपको। और जब वो जमीन के ऊपर था उसकी कंडीशन वो नहीं थी जो आसमान के ऊपर था, लेकिन जब जमीन के ऊपर था उसकी कंडीशन के अंदर बड़ा फर्क था। लेकिन कभी कभी झलक दिखाता था। जब गसबनी बाग के अंदर आया उसने कहा कि यीशु नासरी तू है? उसने कहा मैं हूं बोलते ही जब मैं हूं बोला एकदम याद रखे सारे के सारे पीछे गए। झलक दिखाता था, पहाड़ के ऊपर झलक दिखाई, मौजज़ात जब करता झलक दिखाता था, जब पानियों के ऊपर चलता झलक दिखाता था एकदम। फिर इंसान उस कंडीशन के अंदर से देख नहीं सकता और खुदा को आप देख नहीं सकते सर। खुदा जिस कंडीशन के अंदर और जिस रूप के अंदर और जिस फॉर्म के अंदर है इंसान नहीं देख सकता, क्योंकि इंसान की आंखें देखने वाली है ही नहीं देख सकता उसे। इतना पाक है और इतना उसके अंदर जो लाइट है और उसके अंदर जो रोशनी है, ये भी खुदा ने चाहा तो मैं आपको बताऊंगा कि खुदा के अंदर जो रोशनी का कलर है वो किस टाइप का होता है। तो इसके ऊपर हम गौर करते जाएंगे। आज का जो मैसेज है इतना काफी है ताकि आप भूल ना जाएं और इसको आपने याद भी रखना है। और अगली बार यहाँ से मैं स्टार्ट करूंगा ताकि आप खुदा के कलाम की बातों को सीख सके। पहला सर और बाल के ताल्लुक से हमने सीखा और अगली बार खुदा ने चाहा तो आंखें और जो कुछ आगे है वो हम सीखते जाएंगे। खुदावंद आपको बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे।